أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره كلا لم يقض ما أمره. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى
وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره كلا لما يقض ما أمره عبس وتولى تيوري چڑائی اور منہ موڑا ان جاءه الاعمى اس بات سے کہ آیا اس کے پاس اندھا وما یدریک لعلہ یزکا تجھ کو کیا خبر ہے شاید کہ وہ سنورتا او یذکر فتنفعہ الذکر یا سوچتا تو کام آتا اس کے سمجھانا اما من استغنا وہ جو پرواہ نہیں کرتا فانت له تصدا سو تو اس کی فکر میں ہے وما علیک الا یزکا اور تجھ پر کچھ الزام نہیں کہ وہ نہیں درست ہوتا وَأَمَّا مَنْ جَاءَكَ يَسْعَى اور جو آیا تیرے پاس دوڑتا ہوا وَهُوَ يَخْشَى اور وہ ڈرتا ہے فَأَنْتَ عَنْهُ تَلَهَّى سو تو اس سے تغافل کرتا ہے كَلَّا إِنَّهَا تَذْكِرَةً یوں نہیں یہ تو نصیحت ہے فَمَنْ شَاءَ ذَكَرَةً پھر جو کوئی چاہے اس کو پڑھے فی صحف مکرمہ لکھا ہے عزت کے ورقوں میں مرفوعۃ مطہرہ اونچے رکھے ہوئے نہایت سترے بأیدی سفرہ ہاتھوں میں لکھنے والوں کے کرام بررہ جو بڑے درجے والے نیک کار ہیں قتل الانسان ما اکفرہ مارا جاوے آدمی کیسا ناشکر ہے من ای شیء خلقہ کس چیز سے بنایا ہے اس کو من نطفہ ایک بوند سے خلقہ فقدرہ بنایا اس کو پھر اندازے پر رکھا ثم السبیل یسرہ پھر راہ آسان کر دی اس کو ثم اماتہ فاقبرہ پھر اس کو مردہ کیا پھر قبر میں رکھوا دیا اس کو ثم اذا شاء انشر پھر جب چاہا اٹھا نکالا اس کو کلا لما یقض ما امر ہرگز نہیں پورا نہ کیا جو اس کو فرمایا صدق اللہ العظیم